अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, आपका खैर मक़दम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। आज इंशाअल्लाह हम जरब या स्कैबीज़ के बारे में तबसरा करेंगे। ये इसके असबाब क्या हैं, इसके अलामात क्या हैं, इसके अक़साम क्या हैं और मुकम्मल वसूल इलाज और इलाज पर इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। आइए हम देखते हैं। ये एक छोटा सा माइट दिखाया गया है, इसकी एक तस्वीर है और ये जो है आपका माइट है, ये आपका माइट है। और कुल ये 2 हफ्ते के अंदर पहले जो है 15 मिनट की कपलिंग होती है मेल से। पूरे लाइफ साइकिल में, पूरे ज़िंदगी में एक बार कपलिंग करता है और 1 या 2 दिन के अंदर ये अंडे देता है। फिर अंडे से 2 से ढाई दिन के अंदर लार्वा पैदा हो जाते हैं और फिर उसके बाद ये बाहर आते हैं 3 से 4 दिन के अंदर। और पहले जो लार्वा होता है उसको प्रोटो निम्फ कहते हैं, फिर उसके 3 दिन के बाद टीटो निम्फ बनता है और फिर एडल्ट लार्वा 2-3 दिन के अंदर बन जाता है। यानी 2 हफ्ते में ये अपनी लाइफ साइकिल पूरा कर लेता है। और इसके बीज का जो बुनियादी वजह है यही जो है माइट है। इसको हम जो है सार्कोप्टीज स्कैबी के नाम से जानते हैं। सार्कोप्टीज, ये आपको देखिए लिखा हुआ है सार्कोप्टीज स्कैबीज होमोनिया, यानी ये इंसान पर रहता है, होमोसेपियंस पर रहता है, इसलिए इसको होमिनिस के नाम से जानते हैं। सार्कोप्लीज स्कैबिया। अब आइए हम देखते हैं जरब क्या है। जरब या खुजली की तारीफ। जरब एक ऐसा मुतअद्दी मर्ज है। मुतअद्दी का मतलब तादिया, एक इंसान से दूसरे इंसान में ये फैलेगा, जो भी इसके ताल्लुक़ या कांटेक्ट में आएगा। जल्दी बीमारी है जो सार्कोप्टीज स्कैबी नामी माइट या कीड़े की वजह से पैदा होती है। तो ये एक जल्दी बीमारी है जो मुतअद्दी है, यानी एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होती है, जब हम एक दूसरे से ताल्लुक़ात कायम करते हैं, उठते हैं, बैठते हैं। यानी अगर घर में किसी एक अफराद को ये जो है बीमारी हो गई तो दीगर अफराद में भी ये बीमारी पाए जाने का इम्कान है, बल्कि मोहल्ला का मोहल्ला भी इसके चपेट में आ जाता है। ये जरब या खुजली। अब ये जो है इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज़म क्या है, वजह असबाब क्या है, इसको इटिलाजी क्या है। सार्कोप्टीज स्कैबी जिल्द की ऊपरी तह में, जिसे हम स्ट्रेटम कॉर्नियम कहते हैं, ऊपरी जिल्द की ऊपरी सतह को स्ट्रेटम कॉर्नियम कहते हैं, में सुरंग बनाता है, अंडे देता है और अंडे जब पैदा हो जाते हैं तो वहाँ खारिश होती है और दाने निकल आते हैं, दाने निकल आते हैं और खारिश होती हैं। इसीलिए इस खारिश की वजह से इसका नाम खुजली भी रखा गया है, या जरब या स्कैबीज़। ख़ास तौर से ये जो है इसका ख़ास निशाना होता है जो गहवे हैं, जो अंगुलियों के बीच में खला है, वहाँ पर जो है करता है। वैसे ये जो है आपके जो है उसी तरीके से जहाँ यहाँ रतूबत होती है बगल में, या जो है क्या कहते हैं ख़वातीन के पुस्तान के इर्द गिर्द जो है ये परेशान करता है और रात में ज़्यादा शिद्दत अख्तियार करता है, रात में खारिश बढ़ जाती है। अब जो है इसका ट्रांसमिशन या फैलाव कैसे होगा, आप इसको समझिए। जो है स्किन टू स्किन कांटेक्ट, यानी एक की जल्द दूसरे के जल्द से अगर रगड़ गई, घिस गई, ताल्लुक़ में आ गई तो ये जो है इसका फैल जाएगा। कपड़े, तौलिया, बिस्तर, ख़ास तौर पर शदीद केसेस में जो है तौलिया वगैरह से भी, एक आदमी ने तौलिया से जो है गुस्ल करने के बाद जो है जिस्म को पोंछा और उसी तौलिया का दूसरे ने किसी इस्तेमाल कर लिए तो इसके फैलने का इम्कान बहुत तेज़ हो जाता है। घर के अफराद में बहुत जल्द फैलता है, यानी एक अफराद में होगा तो दूसरे अफराद में। इस तरीक़े से इसका ट्रांसमिशन एक दूसरे से ताल्लुक़ात ज्यों ही जो है जल्द आपकी कांटेक्ट में आती है तो इस आपको, बल्कि कपड़े वगैरह भी, एक इंसान का कपड़ा जिसको खारिश हुई है दूसरा इंसान इस्तेमाल कर ले, या टावल इस्तेमाल कर ले, बिस्तर इस्तेमाल कर ले, तो जो है इसके फैलने का इम्कान होता है। रिस्क फैक्टर क्या है कि ये जो है गुंजान रहा, इस क्राउडिंग जो है, पूरा भीड़ भाड़ जो है जहाँ होती है, सफाई की जहाँ कमी होती है, बच्चों में
हॉस्टल में, मदरसे में, जेल में, नर्सिंग होम में इसके फैलने का इम्कान ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ ओवर क्राउडिंग होती है। थोड़े से जगह में, खला में, स्पेस में बहुत सारे इंसान रहते हैं, चाहे वह हॉस्टल हो या मदरसा हो, स्कूल हो, जेल हो, नर्सिंग होम हो। और इसका जो है अगला जो है रिस्क फैक्टर होता है कमज़ोर क़ुव्वत मुदाफ़त। जिनके अंदर क़ुव्वत मुदाफ़त, इम्यूनिटी पावर कम होती है, उनके अंदर भी फैलने का ज़्यादा इम्कान होता है। इसके अलामात क्या होता है? शदीद ख़ारिश होती है, ख़ास तौर पर रात में जो है, रात में ज़्यादा ये शिद्दत अख्तियार करता है। छोटे दाने निकलते हैं, पेपल्स और सुरंगनुमा लाइनें दिखाई पड़ती हैं, जिसको जो है बरोस जो है कहते हैं। जैसे चींटियाँ बिल बना लेती हैं, उसी तरीके से ये इंसान के जिल्द में अपना लाइन नुमा जो है बिल बना लेता है। तो यह ख़ास जर्ब क्या है? जर्ब एक मुतअद्दी बीमारी है, यानी जो है एक इंसान से दूसरे इंसान में मुंतकिल होती है। और ये कहाँ पर असर करती है? जिल्द पर असर करती है, वहाँ पर ख़ारिश जो है पैदा होती है। और इसका जो जरसूमा है सारकोप्टिस स्कैबीज है, यही इसका कॉस्टिव एजेंट है। और यहाँ पर जो है जिल्द के ऊपरी तह पर सुरंग बनाता है, अंडे देता है, ख़ारिश और दाने निकल आते हैं। रात में ख़ारिश ज़्यादा हो जाती है। ट्रांसमिशन है कि स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट, कपड़े, तौलिया, बिस्तर, ख़ास तौर पर शदीद केसेस में घर के अफराद में बहुत जल्द फैलता है। रिस्क फैक्टर, अगर गुंजान क्राउडिंग स्पेस है तो वहाँ ज़्यादा फैलने का इम्कान है। जैसे बच्चे एक दूसरे के मैदान में खेलते हैं, एक दूसरे से ताल्लुक़ात कायम करते हैं, एक दूसरे से बहुत करीब रहते हैं। हॉस्टल है, मदरसा है, स्कूल है, जेल है, नर्सिंग होम है, जहाँ भी ओवर क्राउडिंग होगी वहाँ पर जो फैलने के इम्कान ज़्यादा होंगे। सिम्टम्स इसके ये हैं कि शदीद ख़ारिश होगी, ख़ास तौर से रात में, छोटे दाने पहले निकलते हैं, फिर सुरंगनुमा लाइनें दिखाई पड़ती हैं। आइए हम देखते हैं कॉमन साइट, ये कहाँ कहाँ पर जो है अटैक करता है। आँखों के दरमियान अटैक करता है, कलाई पर अटैक करता है, बगल यानी आपका जो है यहाँ अंगुलियों के दरमियान, हमने कहा ये जो गहवे होते हैं, यह ख़ास इसकी साइट है। जब से इसका पेज फैलता है सबसे पहले यहाँ पर अटैक करता है, फिर उसके बाद कलाई, उसके बाद बगल, फिर उसके बाद नाभ के इर्द गिर्द, और फिर रानों के अंदरूनी सतह पर, मर्दों में जेनेटेलिया के इर्द गिर्द, बच्चों में सर, चेहरा, हथेली और तलवा पर भी इसके इम्कान देखते हैं। अब इसके अक़साम क्या क्या होते हैं, टाइप्स क्या होते हैं? पहला तो क्लासिक, जो जर्ब आम होता है, जिसको जर्ब आम कहते हैं, क्लासिक जो है नॉर्वेजियन स्कैबीज सबसे पहले वहाँ जो है देखने को मिला था, इसलिए इसका नाम नॉर्वेजियन स्पीसीज रख गया था। बहुत ज़्यादा जरासीमी बोझ होता है, मोटी खाल, पपड़ी, ज़्यादा मुतअद्दी, ये ज़्यादा कंटेजियस होता है। नोडुलर स्कैबीज होती है, गिल्टी नुमा दाने निकलते हैं। स्कैबीज इन्फेंट्स, बच्चों में इसका ख़ास जो है हमला होता है। डायग्नोसिस ये है कि यहाँ पर जो है अक्सर जो अलामत क्या है क्लिनिकल डायग्नोसिस में, अलामात जो है जगह घर वालों में ख़ारिश होती है। अगर ज़रूरत हो तो इसकी स्किन स्क्रैपिंग जो है अंडे वगैरह को निकाला जाता है और उसका टेस्ट किया जाता है। पेचीदगी क्या, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, इम्पर्टिगो हो सकता है, एक्जिमा लाइक रैश होते हैं, ये नींद ख़राब होती है, चिड़चिड़ापन इंसान के अंदर जहाँ पैदा हो जाता है। रेयर पोस्ट स्ट्रोक स्ट्रेप्टोकाकस कॉम्प्लिकेशंस पाए जाने के इम्कान होते हैं। फिर उसके बाद आप मॉडर्न या जदीद इलाज क्या है? इसका जो है परमेथ्रिन 5% क्रीम ये आती है, रात को पूरे जिस्म पर, गर्दन वगैरह पर इसको लगा करके, गवे में लगा करके, जहाँ जहाँ पर है इसको पूरा जो है लगाते हैं। 8 से 12 घंटे बाद फिर धोएं। जो है ये जो है इंसेक्टिसाइड है, इसलिए नुकसान करेगा, तो 8 से 12 घंटे के बाद इसको धो देना है और 7 दिन बाद फिर इसी ट्रीटमेंट को रिपीट करना है। एक बार लगाने के बाद अच्छी तरह से 7-8 घंटे 8 से 12 घंटे छोड़ दीजिए, फिर नेक्स्ट हफ्ते जो है ट्रीटमेंट कीजिए। अल्टरनेटिव्स जो है क्या, वर्मेक्टिन जो है ओरल, ये पीने वाली दवा है। फिर उसके बाद बेंजाइल बेंजोएट है, सल्फ़र आइंटमेंट है, और फिर ईचिंग कंट्रोल जो है किया जाता है। एंटी हिस्टामिन अदविया ली जाती है। माइल्ड स्ट्रेस 60 कोर्स होता है। ट्रीट आउट द हाउस ऑफ, इसके लिए इम्पॉर्टेंट नियम क्या है, जो कानून क्या है कि ट्रीट ऑल द हाउस होल्ड मेम्बर, क्योंकि सभी में फैलने का इम्कान है। कपड़े वगैरह को पानी हुए धूप में अच्छी तरह से धो करके सुखाएं, स्टरलाइज करें, नेल्स को ट्रिम करें, नाखूनों में भी अंडे रहने का इम्कान होता है। और ट्रीटमेंट पे क्या है, ट्रीटमेंट के बाद भी 2-3 हफ्ते तक ख़ारिश रह सकती है,
یہ فیلور نہیں ہے بلکہ لازمی ہے، پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے یہ چلا جاتا ہے۔ اب یونانی جو خاص آپ کا مرحلہ ہے، یونانی کانسیپٹ بہت محکم مفصل گفتگو کی گئی ہے، ذرا سا آپ غور کر کے اس کے سنیے، اور کچھ اس میں جو ہے وصول علاج اور علاج کا ذکر ہوگا جو ہر جو ہے جلدی امراض کے لیے کامن ہوگا۔ اگر اس سلائڈس کو آپ نے صحیح طریقے سے ذہن نشین کر لیا تو جتنے بھی جلدی امراض آپ کے سلیبس میں ہیں سب کا وصول علاج اور علاج ایک ہی ہوگا اور وہی کام آئے گا۔ تو اب جب جلد میں فساد خلط کا فساد ہو، اب خلط کیا ہے؟ آپ کا دم بھی ہے، بلغم بھی ہے، صفرا ہے، سودا ہے، کسی بھی خلط کا فساد ہو سکتا ہے۔ تعفن، اس میں جو ہے سڑاہٹ پیدا ہو سکتی ہے، حرارت پیدا ہو سکتی ہے اور حدت پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ حرارت اور حدت میں کیا فرق ہے؟ کیا کوئی بتا سکتا ہے سامعین میں سے حرارت اور حدت میں کیا فرق ہے؟ حرارت، یہ حرارت غریزی، یعنی اتنی حرارت ضروری ہوتی ہے بایولوجیکل ایکٹیویٹی کام فعال کرنے کے لیے، آپ کی بایولوجیکل ایکٹیویٹی ایکٹیو ہوں، اس کے لیے ایک نیونتم ٹمپریچر، منیمم ٹمپریچر کی ضرورت ہوتی ہے، جس کو حرارت غریزیہ کے نام سے ہم جانتے ہیں۔ لیکن جب اس سے زیادہ ہوتا ہے تو اس کو ہم حدت کہتے ہیں، بلکہ اس میں بخار جب آ جاتا ہے تو اس میں جب جرب کا جو ہے اسکیویز کا جو ہے اٹیک ہوتا ہے تو اس میں حرارت بھی بڑھ جاتی ہے اور اس کے سبب میں حدت پیدا ہوتی ہے۔ اب وصول علاج یہ خاص ہے، ابھی اس کی اور مزید وضاحت ہوگی۔ تنقیہ، اصلاح مزاج، یہ یونانی مان کے چلتا ہے کہ سوء مزاج کی وجہ سے کسی بھی مرض کا تخلیق ہوتی ہے، پیدا ہوتا ہے۔ تو پہلے جو ہے آپ مزاج کا جو ہے تعدیل کریں گے اور پھر پورے جسم کا تنقیہ کریں گے اور خون کی صفائی کریں گے اور تعفن کا ازالہ، اگر پیوٹریفیکیشن ہو گیا، سڑا داری، تو اس کا ازالہ کریں گے۔ موضعی ادویہ، جراثیم کش، جالی اور مجفف کا استعمال کریں گے۔ پھر صفائی اور پرہیز اور ماحول کی تطہیر کریں گے۔ پریونشن اور روک تھام، اس میں کیا ہے؟ قریبی جسمانی رابطہ کم کرنا ہے، کیونکہ ایک دوسرے سے کانٹیکٹ میں آنے پر ہی پھیلتا ہے، اس لیے رابطہ قائم کرنا۔ مشترکہ تولیہ، کپڑے وغیرہ استعمال نہیں کرنا ہے، مشترکہ ٹاول، بستر، کھانے کے پلیٹ وغیرہ کا قطعاً استعمال نہیں کرنا ہے۔ ارلی ٹریٹمنٹ کرنا ہے اور متاثرہ مریض کے گھر والوں کے ساتھ ٹریٹ کریں، یعنی ایک افراد میں ہے تو دیگر افراد کو بھی ٹریٹمنٹ لینے کی ضرورت ہے، کہیں ان میں بھی پھیل نہ جائے۔ اب آئیے ذرا ہم اس کو یونانی نقطۂ نظر سے فلو چارٹ دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا وصول علاج اور علاج ممکن ہو سکتا ہے۔ سبب مرض کیا ہے؟ جلد میں فساد خلط، تعفن، حرارت اور حدت۔ یہ پہلے بھی ہم نے آپ کو بتا دیا تھا، وہی چیز ہے کہ جلد میں فساد خلط ہوگا، صفرا، سودا، بلغم یا دم، کسی نہ کسی اخلاق کا عدم توازن ہوگا، ایک اخلاق کا ہو سکتا ہے یا ایک اخلاق سے زائد کا ایک ساتھ جو ہے فساد ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے تعفن پیدا ہو سکتا ہے، سیپٹیسیمیا پیدا ہو سکتی ہے، حرارت غریزیہ بڑھ جاتی ہے اور حدت جو ہے ہما کا جو ہے شکار ہو جاتا ہے۔ جلد کی تحریک، خارش، دانے، چھالے، رطوبت، پپڑی، اس کا جو ہے وجہ کیا، اس کا جو ہے پھر نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جلد کی متحرک ہو جاتی ہے، اس میں خارش، کھجلی ہونے لگتی ہے، دانے یا چھالے پڑ جاتے ہیں، رطوبت اور پپڑی جو ہے مرطوبت پپڑی پڑ جاتے ہیں، خارش زیادہ خصوصاً رات میں ہوتی ہے، چھوت، عفونیت، کانٹیجیس، جو اس کو متعدی بیماری اسی لیے کہا گیا۔ اب وصول علاج میں دیکھیے کہ ادویات کیا ہے۔ تنقیہ، جو ڈی ٹاکس، پورے جسم کو اخلاق سے، جو فاسد اخلاق ہیں ان سے پاک کرنے کو تنقیہ کہتے ہیں۔ پاکی، تنقیہ پاکی سے مراد ہے پاک کرنے کا، یعنی جو فاسد اخلاق ہیں ان کا اخراج کیا جانا ہے اور اصلاح مزاج، دونوں ساتھ ساتھ چلیں گے۔ ہم نے پہلے آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے انسان کے مزاج میں خرابی پیدا ہوتا ہے، خلل واقع ہوتا ہے، اور جو ہے سوء مزاج جو ہے پہلے ہوتا ہے، اور جب سوء مزاج ہوتا ہے تبھی جو ہے کوئی امراض کی تخلیق ہوتی ہے، پیدائش ہوتی ہے، تو اس کو جو ہے مزاج کی بھی اصلاح کرنی ہے اور پورے جسم کا تنقیہ کرنا، تاکہ جو فاسد اخلاق ہے ان سے کو نکالا جا سکے، خارج کیا سکتا ہے۔ مقصد کیا اس کا ہے؟ تنقیہ کا مقصد کیا ہے؟ بدن سے فاسد مادہ خارج کرنا۔ یہی ہم نے کہا کہ آپ جس بھی مادہ کی وجہ سے یا کھجلی ہو رہی ہے، یہ دم بھی ہو سکتا ہے، بلغم بھی ہو سکتا ہے، سودا، صفرا یا کوئی اور بھی جو ہے
गैसियस या कुछ और भी फासिद अखलाक पैदा हो सकता है। इन सब से बदन से खारिज करना है और मिजाज की दुरुस्तगी करना है, क्योंकि दो ही बुनियादी सबब थे, एक तो सूए मिजाज था और दूसरा फासिद अखलाक का जो है इज्तमा था। तो अब मिजाज की दुरुस्तगी की जाएगी और बदन से फासिद मादा खारिज किया जाएगा। इस पूरे मराहिल को हम इस्लाह मिजाज और तनक़ीह बदन के नाम से जानते हैं। अब इसमें जो अद्वियात इस्तेमाल की जाएगी उसमें जो है मुसफ़ी खून, पहले खून की जो है साफ़ करने वाली अद्वियात इस्तेमाल की जाएगी। शरबत अनारैन, शरबत बसूरी, अर्क़ासनी और अर्क शाहतीतर। आप प्यारे मुअज़्ज़ज़ सामीन और तलबा इसको एकदम होंठ से लगा लीजिए, सीने से लगा लीजिए। ये आपका जुज़ है। एक बार अगर आपने ज़हन नशीन कर लिया तो जितने भी आपको जल्दी अमराज हैं या कहीं भी मुसफ़ी की ज़रूरत पड़ेगी तो आप इन अद्वियात का इस्तेमाल कर सकते हैं। शरबत अनारैन जो अनार का है, शरबत बसूरी, शरबत कासनी और यह अर्क कासनी, अर्क शातर। और फिर उसके बाद मुलय्यन और मुसहल। अगर कब्ज़ है तो सबसे पहले हम मुलय्यन का इस्तेमाल करेंगे। अगर मुलय्यन का से फ़ायदा ना हो, ज़रूरी हो, तभी मुसहलात का इस्तेमाल करें, वरना क़तअन मुसहलात का कभी भी इस्तेमाल ना करें। सीधे जो है पहले मुलय्यन का करें और ज़रूरत हो। मुलय्यन को इंग्लिश में लैक्सेटिव कहते हैं, ये आप याद कर लीजिए। ये दो लफ्ज़ है, एक को कहते हैं लैक्सेटिव, LAXATIVE, इसको कहते हैं लैक्सेटिव और मुलय्यन। और दूसरा आपका क्या है, परजेटिव, जिसको मुसहलात के नाम से हम जानते हैं। परजेटिव, PURGE, ये ज़रा पॉइंटर भाग रहा है, परजेटिव, TIVE, परजेटिव। तो ये आपका परजेटिव क्या है, ये आपका मुसहलात है। ये परजेटिव क्या है, आपका मुसहलात है। और मुलय्यनात क्या है, इसका लैक्सेटिव। तो पहले सबसे पहले लैक्सेटिव या मुलय्यन अद्विया का इस्तेमाल किया जाएगा। अब बहुत कब्ज़ शदीद है, हाजमा ख़राब है, तो पहले हाजमा को दुरुस्त करेंगे, मुलय्यनात को देंगे, और काम न चले तब उसके बाद मुसहल का इस्तेमाल करेंगे। अब इसके लिए हब्ब सक़मोनिया और हब्ब अफ्तमून और हब्ब सक़मोनिया और सनाए मक्की और गुल सुर्ख, हल्का अखराज जो है गुल सुर्ख करती है, सना मक्की, ये जो है परजेटिव के उसमें आ जाती है। इसलिए बहुत ही इसकी कलील मिकदार सना मक्की की जो है इस्तेमाल की जाती है। तो आप जो है पहले आपने तनक़िया किया, पहले सबसे पहले तो जो सूए मिजाज हो चुका था मिजाज की तादील करेंगे, फिर उसके बाद जो है फासिद मादा से जिसको अखराज करेंगे। इसको इस्लाह मिजाज और तनक़िया कहते हैं। यानी सबसे पहला तो इस्लाह मिजाज होगा, नंबर 2 तनक़िया होगा, हालांकि दोनों को एक ही जुमले में रख दिया गया है। उसके बाद मुलय्यनात और मुसहलात का इस्तेमाल करेंगे, हब्ब सक़मोनिया, हब्ब अफ्तमून और सनाए मक्की और गुल सुर्ख। अब उसके बाद खून की सफाई और इज़ाला। आपने जो है यहाँ खून की सफाई पढ़ा था, लेकिन उसको फिर और जो है इसको क्या कहते हैं, ब्लड प्यूरीफायर और एंटीसेप्टिक इसे कहते हैं। मकसद क्या होता है, खून व जल्द की गर्मी और हिद्दत को कम करना। ब्लड प्यूरीफायर का मकसद क्या होता है, यहाँ पर हर कैटेगरी की अद्वियात का मकसद लिखा गया है और जो है उसमें अद्वियात शामिल की गई हैं। तो ये कम करना और खून ताफुन को ख़त्म करना, क्योंकि ताफुन भी पैदा हो गया था, बदबू भी पैदा हो गई थी, तो इसको ख़त्म करना। अब इसके लिए मुसफ़ी खून जो इसको हम एंटी इन्फ्लेमेटरी कहते हैं, शरबत शाहतर, शरबत उन्नाब, शरबत नीलोफर, अर्क मकोय और अर्क कासनी। ये बेटा पढ़ने में मुझे आसान है क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन इसको आपको याद करना पड़ेगा। याद कर लेंगे एक बार तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर उसके बाद अगर हिद्दत और जलन ज़्यादा है तो कुश्त मरजान कम मकदार में, और हकीम के मुताबिक तवाशीर और खनक अद्विया जो है, ये कुश्ता हमेशा बहुत ही कलील मकदार में 1 मिलीग्राम, 2 मिलीग्राम, मैक्सिमम 3 मिलीग्राम जो है। ऐसा नहीं है कि जैसे आप 1 चम्मच पूरा भर करके जो है या 2 चम्मच शरबत दे देते हैं, अर्क दे देते हैं, उस तरीके से कुश्ता का इस्तेमाल कर लीजिए। कुश्ता का मैक्सिमम जो क्वांटिटी परमिसिबल है
तिब्ब यूनानी के नुक्ते नज़र से वो मैक्सिमम 3 मिलीग्राम तक मेरी नज़रों से गुजरा हुआ है। 2 से 3, 2 से 3, 1 2 3, 1 2 3, इससे शायद कभी भी हमने किताबों में नहीं देखा है कुश्ता के, कोई भी कुश्ता हो। और ये मरजान एक पत्ता उससे जो है कुश्ता मरजान बनता है। अब उसके बाद आगे आ जाइए, मौज़ई इलाज जो है ट्रॉपिकल ट्रीटमेंट में क्या क्या हमने करना है। इसका मुजफ्फिफ का मतलब होता है सुखाना, ड्राइंग जो है। जब रतूबत होगी तो उस रतूबत को ख़त्म करने के लिए मुजफ्फिफ जीनतविया का एडमिया इस्तेमाल किया जाएगा, उसको हम मुजफ्फिफ कहते हैं। मकसद क्या है? कीड़ा जरसूमा को ख़त्म करना, ख़ारिश को कम करना और जिल्द खुश्क व साफ़ करना। यानी मरतूब जो वहाँ पर रतूबत थी वो थोड़ा सा साफ़ सफाई होकर के ख़ारिश को कम करेगी और जिल्द को खुश्क रखेगी, ताकि फ़र्दर जो है उसका ट्रांसमिशन ना हो सके। अब बेहतरीन मौज़ई इलाज अद्वियात क्या है? मरहम गोगर्द, जिसको हम सल्फ़र के नाम से जानते हैं, क्यूरियत के नाम से जानते हैं, तो जर्ब में बहुत ही मुफीद है। ख़ास तौर पर ज़िद्दी ख़ारिश, जब ऐसी ख़ारिश हो जो ख़त्म नहीं हो रही है तो उसको हम ज़िद्दी ख़ारिश के जुमरे में रखते हैं। और इसके लिए किब्रियत, मरहम किब्रियत या गोगर्द सल्फ़र आइंटमेंट। फिर उसके बाद मरहम जर्ब, मशहूर तरकीब कंपाउंड जर्ब के लिए मखसूस है। फिर उसके बाद रोगन नीम, ये जो है जरासीम कुसदविया होती है। फिर ज़िद्द ख़ारिश है और जिल्द दोस्त, यानी जिल्द के में बहुत ही ये मुफीद होती है। रोगन नीम, कुदरत ने जिन चीज़ों को जिस्म के लिए, इंसान के लिए ज़रूरत है उतना ही बेशुमार तादाद में और फरावानी के साथ जो है मुहैया करा दिया है। नीम कोई ऐसी चीज़ नहीं है, नीम का तेल बहुत आसानी से मिल जाता है। तो ये जरासीम कुस भी है, ज़िद्द ख़ारिश भी है, जिल्द का दोस्त भी है। फिर उसके बाद सिरका और पानी जो है 1:1 में, कोई भी यहाँ सिरका कैद नहीं किया गया है। सिरका और पानी बराबर बराबर मकदार में करिए, हल्की सफाई कीजिए, तापमान कम होगा। ज़्यादा हसास जिल्द एहतियात के साथ। पाउडर जो है मुजफ्फिफ पाउडर भी आते हैं, गंधक, भाई जो सल्फ़र ऊपर जो आपको दिया गया वही सल्फ़र फिर आपको है कम मकदार में। बोरिक पाउडर अगर दस्तयाब हो और मुनासिब मकदार में मिल सके तो इसको आप बोरिक एसिड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर रतूबत या पानी निकलता हो तो आप जो है गुले अरमनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये यहाँ पर छिप गया है गुले अरमनी। तो मुजफ्फिफ का मुराद जो है, अगर रतूबत है तो उसको आप निकालेंगे। इसको दिमाग से सोचते चलिए। एक बार फिर से मैं आपको दोहरा रहा हूँ, पहले सुए मिजाज की इस्लाह करनी है, यानी तादील मिजाज करना है। फिर उसके बाद तनक़िया करना है। तनक़िया में मुसफ़ी का इस्तेमाल किया आपने, पोलैन और मुसहल का इस्तेमाल किया, एंटीसेप्टिक का इस्तेमाल किया, फिर वही ये सारी चीज़ें आ गई। फिर उसके बाद 2 के बाद मौज़ई इलाज जो है ट्रॉपिकल एलिमेंट, तो ये सल्फ़र और रोगन नीम, मरहम जर्ब और सिरका और पानी और पाउडर सल्फ़र और बोरिक एसिड का इस्तेमाल किया। अब मौज़ई लगाने का वसूल कैसे लगाएं कि रात को लगाएं, ताकि रात में इंसान जो है इत्मीनान से होता है, इधर उधर नहीं लगेगा, तो रात को लगाएं। और नाखून छोटे करें, ये नाखून में भी अंडे दे देती है इसके बीज, इसलिए नाखून को तराशने के लिए हमेशा कहा जाता है बच्चों को और बड़ों को, ये सफाई का अहम तरीन हिस्सा है। कहा जाता है कि अत्तहूर सतरुल ईमान, तहारत निस्फ ईमान है। इसलिए हमारे लिए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना जामे ज़िंदगी और जो है सेहत के तरीक़े बताए हैं कि इंसान उस पर चले तो इनसे अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाएगा। पूरे मुतासरा हिस्से पर बाकायदगी से इसको जो है आपको लगाना है, चाहे नीम हो, रोगन नीम हो या मरहम जर्ब हो, मरहम गोगर्द हो, सल्फ़र, इसको लगाना है। फिर उसके बाद सफाई, परहेज और माहौल की ततहीर, ततहीर मतलब स्टरलाइजेशन, जरासीम से पाक करने को ततहीर कहते हैं। यह हाइजीन एंड प्रिवेंशन, मकसद दोबारा निगलने से बचाव करना है, घर में फैलाव से रोकना है। फिर कपड़े, तौलिया, बिस्तर गर्म पानी से धोएं, धूप में लटकाएं, सुखाएं। घर के अफराद में ख़ारिश हो तो सबका इलाज करें। मुस्तलका कपड़े, कंबल, तौलिया से परहेज़ करना, इज्तनाब करना, बदन की सफाई करना, सादा लिबास, हल्का सादा लिबास का इस्तेमाल करना है। आइए और आगे हम चलते हैं। तो कुल जो अभी तक आपने पढ़ा वो जो है
اس کو ہم سمرائز کرتے ہیں. سب سے پہلا آپ کو فساد خلط کا اس کو نکالنا ہے. جب اس کا جو وجہ ہے جرب یا اسکیویز کا، نمبر 1 فساد خلط ہے، دوسرا اس کا پیوٹریفیکیشن ہے، اس کے جو ہے بدبو ہونے لگتی ہے، حرارت دریزیہ بڑھ جاتی ہے جس کو ہم حدت کہتے ہیں، پھر خارش ہوتی ہے، دانے نکل آتی ہے. ادویت، یہ ادویت جو ہے عربی کا لفظ ہے، یہ جو ہے متعدی سے بنا ہوا ہے، اسی کو ادویت متعدی یعنی انفیکسیس ڈیسیز ہے. اب جو ہے اس میں کیا کرنا ہے، موضعی جراثیم اس مجفف، اگر رطوبات اس میں زیادہ ہوتی ہیں تو ہم مجفف اس کو سکھانے والی ادویہ استعمال کریں گے، تصفیہ کریں گے، تنقیہ کریں گے. سب سے پہلے زمرے میں آپ نے سوئے مزاج کا تعدیل کیا تھا، پھر تنقیہ کیا تھا، پھر تصفیہ کیا تھا، پھر اس کے بعد مجفف کی تدابیر اختیار کی تھی، پھر اس کے بعد صفائی اور پرہیز اور ماحول کی تطہیر پر جو ہے توجہ دیا تھا. اور انشاءاللہ جب اتنا کر لیں گے تو اس سے جو ہے شفا اللہ تعالیٰ کی، اللہ کی ذات ہے، اللہ سے نا امیدی جو ہے کفر ہے، اس لیے اللہ سے ہم امید کرتے ہیں اس کی رحمت سے کہ انشاءاللہ شفا جو ہے دستیاب ہوگی، کیور اور پریونشن ہوگا. آئیے مزید جو ہے پھر ہم اس کے بعد فائنل وہی جو ہے دیکھیے جو آپ فساد اخلاق ہے، تعفن ہے، حرارت حدت ہے، بار بار وہی الفاظ جو ہے اس لیے ہم آپ کو دہرا رہے ہیں کہ آپ کے ذہن میں پوری بات بیٹھ جائے. یہ جرب جو ہوتا ہے چاہے کوئی بھی جلدی امراض ہے فساد خلط کی وجہ سے ہوگا، تعفن ہوگا، حرارت اور حدت ہوگی، پھر اس کے بعد خارش اور دانے اور ادویت. خارش جو کھجلی ہوگی، دانے نکلیں گے، متعدی مرض ہے. اب سب سے پہلے سوئے مزاج کا تعدیل مزاج کریں گے، پھر تنقیہ کریں گے، پھر تصفیہ کریں گے، پھر موضعی جراثیم اس ادویات کا استعمال کریں گے، پھر مجفف اس کو سکھانے کی ادویات کا استعمال کریں گے، اور پھر اس کے بعد صفائی، پرہیز اور ماحول کی تطہیر جو آپ نے ابھی پڑھا ہے وہی پھر ہے، اور انشاءاللہ شفا آپ کو حاصل ہو جائے گی. اس کو جو ایلوپیتھی میں کہا گیا، ہم دونوں کا موازنہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں تاکہ پورا جو ہے اس کی روح کھل جائے، جو ہے سامعین کے سامنے کوئی چیز باقی نہیں رہے. اگر جو ہے ہم طب یونانی کے روح کو برقرار رکھتے ہوئے جدید مواد اور جدید سائنسی نقطۂ نظر سے اپنے کو جوڑیں گے نہیں تو ہم لیگ بیہائنڈ کر جائیں گے. دنیا بہت تیزی سے جو ہے آگے بڑھ رہی ہے، اس لیے ہمیں یونانی کے روح کو بھی ایک طرف برقرار رکھنا ہے، اس میں ذرہ برابر بھی چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ جدید جو سائنسی نقطۂ نظر ہیں چونکہ وہ ایکسپیریمنٹ بیسڈ ہوتے ہیں، ان سے کو ریلیٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ ہمیں اور چیزیں عیاں ہوتی چلی جائیں جو ہے. تو یہ جو ہے کہا گیا کہ سارکوپٹس اسکیوی جو آپ نے مائٹ دکھایا اسی کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ اسکن میں جو ہے سرنگ بناتی ہے، انڈے دیتی ہے، ری ایکشن کمزور ہو جاتا ہے، تو یہ جو سیور ریچی کھجلی ہوتی ہے خصوصاً رات میں ہوتی ہے، دھبے نکل آتے ہیں، دانے نکل آتے ہیں. کامن سائٹس آپ کو بتایا، ہاتھ میں کہ گنگوں میں ہم نے یہ بتایا تھا، رسٹ جو ہے یہاں پر بتایا تھا، ایکسیلا اور گروئن جو ہے جو پیروں کے بیچ کا مقام ہے، گروئن جو ہے. اس کے بعد ڈائگنوسس، کلینکل اور اسکریپنگ اور ٹریٹمنٹ میں یہاں پر جو ہے پرمیتھرین، یہاں پر بہت جو ہے ایلوپیتھک دوا ہے، ریپیٹ آفٹر 7 days. جیسے وہاں پر آپ کو کہا گیا تھا کہ ایک بار لگانے کے بعد 7 دن تک اس کو کچھ نہیں کرنا ہے، 8 سے 12 گھنٹے تک رہنے دیجیے، پھر اس کے بعد دھو کر کے صاف کر لیجیے کیونکہ یہ جو ہے خطرناک ہے تو دھونا ضروری ہے. پھر ٹریٹ آل دا کانٹیکٹس، اگر جو ہے آپ کے گھر کے جتنے بھی افراد ہیں ان میں بھی پھیلنے کا امکان ہے تو سبھی کا ٹریٹمنٹ ایک ساتھ ہونا چاہیے. اور واشنگ، کلیننگ اور تطہیر پاکیزگی کا خاص جو ہے. تو ہمارے سمجھ سے دونوں کی روح ایک ہی ہے. جب صحیح طریقے سے مواد پیش کر دیا جائے تو روح پوری جو ہے عیاں ہو جاتی ہے اور کوئی اس میں تضاد یا فرق نہیں سمجھ میں آتا ہے. حالانکہ عرب کے لوگوں نے بھی اس کیڑے کو جو ہے دوربین مائکروسکوپ سے دیکھ لیا تھا، لیکن اس کی مزید لائف سائیکل اور جو ہے انڈے اور بچے، چونکہ اس دور میں اتنا جو ہے ہائی ریزولیوشن پاور کے مائکروسکوپ نہیں تھے تو ان لوگوں نے فردر مطالعہ نہیں کیا. لیکن ہم نے اسباب سرا میں دیکھا ہے کہ اس کیڑے کی موجودگی کو انہوں نے جو ہے بھانپ لیا تھا اور اس کو جو ہے لکھا بھی ہے کہ یہ کیڑے کی وجہ سے ہوتا ہے. اب کون سا کیڑا ہے، کیا نام ہے، کیا لائف سائیکل ہے اس کی، اس پر مزید روشنی نہیں ڈالی گئی جو کہ یہاں پر ڈال دی گئی ہے. اب وہی جو ہے
پھر ایک بار آپ کو آ رہا ہے یہ کسی بھی، اس پر بار بار میں اس لیے آپ کو توجہ دلا رہا ہوں کہ جتنا بھی جلدی کم سے کم 25 آپ کو امراض جو ہے دیے گئے ہیں سلیبس میں، اور ہر مرض کا اصول علاج اور علاج اگر الگ الگ پڑھنا چاہیں گے تو ناممکن ہے، اس کو ذہن سے آپ جو ہے ری اسٹور نہیں کر پائیں گے۔ یہاں پر چاہے کوئی بھی جلدی امراض ہو، اس کے متعلق بہت ہی جامع انداز میں مواد پیش کیا گیا ہے۔ تو سب سے پہلے کیا کریں گے؟ سبب کا ازالہ کریں گے، پھر اصلاح کی مزاج کی اصلاح کریں گے جو ہے سب سے، یہ دونوں تقریباً جو ہے ایک ساتھ ہوتا ہے جو ہے۔ سبب کا بھی سوئے مزاج اگر ہے تو تعدیل کریں گے، پھر اس کے بعد تنقیہ کریں گے، ازالہ سبب کریں گے، تسکین علامت کریں گے، پھر اس کے بعد علاج بالمقامی لوکل جو ہے کریں گے، پھر اس کے بعد تشفیع، تربیب، تحلیل، جو کچھ بھی آپ کو ہے وہ کریں گے۔ ابھی 6 7 8 یہ ہیں، اس کو ہم ابھی اور بتائیں گے، وضاحت روشنی ڈالیں گے تو انشاءاللہ حفظان صحت پذیر ہو جائے گا۔ اب یاد رکھنے کے لیے خاص طور سے اس کو آپ کان کھول کر کے جسے کہتے ہیں، ہمیں ایسے لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ہمارے معزز سامعین آپ ہیں، لیکن طلبہ کے لیے بہت ہی خاص ہے۔ اگر حرارت ہے، گرمی ہے تو اس کو ہم تبرید کریں گے، اس کو ٹھنڈک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اگر گرمی ہے، حدت ہے، تو اس کو ہم تبریدی عمل جو ہے کے ساتھ جو ہے اس حرارت کو، اس جو گرمی کی زیادتی ہے اس کو کم کریں گے۔ اگر رطوبت ہے، پانی ہے، پنچھا ہے، پیپ ہے، رطوبت ہے تو تجفیف، اس کو ہم سکھائیں گے، ڈرائنگ، تجفیف میں سکھانا، یہ اگر رطوبت ہے تو تجفیف کریں گے، اور یبوست ڈرائینس ہے تو اس کو ہم مرطوب کریں گے، اس کو نم کریں گے۔ اگر خشکی زیادہ ہو گئی تو خشکی کو زائل کرنے کے لیے ترتیب جو ہے موئسچرنگ کو کہتے ہیں، انگلش میں اس کا جو ہے ترتیب کو موئسچرنگ کہتے ہیں۔ اور سخت اور پرانی کیفیت ہے تو اس کو تحلیل کریں گے۔ کیسے تحلیل کریں گے یہ آگے آئے گا۔ اور خارش اور درد ہے تو تسکین دیں گے۔ یہ 5 آپ کے نمبر 1، ابھی ہمیں ذرا بدل لینے دیجیے تو ہم آپ کو دکھاتے ہیں اس کو گن کر کے کہ جو ہے یہ دیکھیے، یہ آپ کو پہلا آپ کو ہے، اگر حرارت ہے تو آپ وہاں پر تبرید کریں گے، اگر رطوبت ہے تو وہاں پر آپ تجفیف کریں گے، یہ دوسرا مراحل ہو گیا۔ اگر یبوست ہے تو ترتیب آپ جو ہے اس کو موئسچر کریں گے، اور چوتھا جو ہے سخت اور پرانی کیفیت ہے تو اس کو آپ تحلیل کریں گے جو ہے، یہ چوتھا ہو گیا۔ اور خارش اور درد ہے تو تسکین کریں گے۔ یہی وصول علاج ہے، 5 بنیادی وصول علاج ہے۔ کوئی بھی جلدی مرض ہے، اگر اس کی کیفیت حرارت ہے تو تبرید کریں گے، رطوبیت ہے تو اس کی تجفیف کریں گے، ڈرائنگ کریں گے، یبوسیت اگر جو ہے ڈرائینس ہے تو اس کی ترتیب موئسچرنگ کریں گے، سخت اور پرانی کیفیت ہے تو اس کو تحلیل کریں گے، اور خارش اور درد ہے تو اس کو تسکین کریں گے۔ یہ جو ہے 5 بنیادی وصول ہیں، 1 2 3 4 5 نمبر۔ حرارت ہے تو تبرید کریے، رطوبت ہے تو تجفیف کریے، یبوست ہے تو ترتیب کیجیے، موئسچرنگ کیجیے، سخت اور پرانی کیفیت ہے تو تحلیل مادہ کیجیے، اور خارش ہے تو اس کو سکون پہنچانے کے لیے تسکینی ادویات کا استعمال۔ یہ 5 بنیادی وصول ہیں، اس کو آپ یاد رکھیے۔ سب سے پہلے آپ کو کیا کرتے ہیں، وصول علاج میں ماسٹر فارمولہ آپ کو جو ہے آپ کو یہ جلدی امراض میں وصول جو ہے، سب سے پہلے کیا امراض کے لیے آپ کیا کریں گے، اور وصول علاج میں اگر غلبہ حرارت، وہی چیز آپ کو دکھائی گئی ہے، اگر حرارت ہے تو آپ کو تبرید کرنا پڑے گا۔ اب حرارت کی پہچان کیسے کریں گے، علامات کیا ہے، جلد جلنا ہے، سرخی ہے، گرمی ہے، سوزش ہے، پیاس ہے، شدت ہے، خارش ہے، تیز درد ہے، تو اس کا مطلب کہ غلبہ حرارت ہے۔ کب آپ پتہ کریں گے کہ غلبہ حرارت ہے، کسی بھی مرض کے لیے کہتے ہیں کہ علامات اسی لیے یاد کرنا، سمجھنا ضروری ہوتا ہے کہ علامات کی بنیاد پر ہی ہم تعین کر پاتے ہیں کہ اس کی کیفیت کیسی ہے، اس کا مزاج کیسا ہے، اور وصول علاج اور علاج کیا اپنایا جائے گا۔ تو اگر جو ہے جلن ہو رہی ہے، سرخی ہے، لالی ہے، گرمی ہے، سوزش ہے، پیاس ہے، شدید خارش ہے،
اور تیز درد ہے تو یہ آپ کو غلبہ حرارت کا طرف اشارہ کر رہا ہے۔ اب اس کے لیے وصول علاج کیا ہوگا؟ تبرید، ٹھنڈک پہنچانے کے مرحلے کو ہم تبرید کہتے ہیں۔ اب اس کے لیے تسکین التہاب، تلطیف خون، تصفیہ اور مفید تدابیر، اس میں گلاب کا گلاب جو ہے آپ استعمال کر سکتے ہیں، سندل استعمال کر سکتے ہیں، کافور استعمال کر سکتے ہیں، ارقیات، ناریل یا بادام، روغن یا نیم، یہ جو ہے آپ کو گھریلو ادویات ہیں جو کہ ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں۔ کہیں بھی آپ گلاب کا مل جائے گا، سندل مل جائے گا، کافور مل جائے گا، ارق مل جائے گا، ناریل کا، اور بادام روغن مل جائے گا۔ تو اس میں جو ہے اگر غلبہ حرارت ہے، گرمی ہے، تو آپ اس میں سے کسی بھی ادویات کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد دیکھیے اگر برودت کا غلبہ ہے تو برودت کا غلبہ ہے تو اس کی پہلے علامت کیا ہوگی؟ رنگ پھیکا ہو جائے گا، جو سرخی، جو توانائی رہتی ہے انسان کے چہرے پر وہ پھیکا پڑ جائے گا، جسے ہم کہتے ہیں رنگت پھیکا پڑ گیا جو ہے۔ اس کے بعد بے حسی ہوگی، کوئی حس حواس نہیں ہوگا، یعنی ایسا نہیں کہ ایک دم بے حس ہو جائے گا انسان، لیکن جیسے بے حس پڑا رہے گا۔ کم حس ہوتی ہے، بے حس، اور آگے لکھ بھی دیے انہوں نے کہ حسی میں کمی آ جاتی ہے، سستی ہوتی ہے، دماغ جو ہے داغ سفید ہوتا ہے، درد کم ہوتا ہے، مرض پرانا ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر چہرے کی سرخی جا رہی ہے، سستی ہے، داغ یا سفید ہے، تو درد کم ہے، تو اس کا مطلب غلبہ برودت ہے۔ اب اس کے لیے جو تسخین کا ہوتا ہے، گرمی پہنچانے کو ہم تسخین کہتے ہیں۔ یہ لفظوں پر خاص طور سے اس غور کیجیے۔ حرارت ہے تو تبرید، رطوبت ہے تو تجفید، یبوست ہے تو ترتیب، سخت اور پرانی کیفیت ہے تو تحلیل، اور خالص درد ہے تو تسکین۔ اب اس میں جو ہے آپ کو یہ ساری چیزیں دیے گئے۔ پھر اس کے بعد تسخین مانے گرمی، یہ پہلے بار آ رہا ہے اس لیے ہم اس کو وضاحت کرتے ہیں۔ تسخین، گرمی پہنچانا۔ اب تحلیل، اگر جو ہے مواد کو تحلیل کرنا، جس بھی مواد کا جو ہے ذاتی ہوگی اس کو تحلیل کریں گے، اس کو گھلا دیں گے، اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر اس کے بعد فتح اور نفوذ، رکاوٹ اگر کہیں سدھا وغیرہ ہے تو اس کو کھولیں گے۔ مفید تدابیر کیا؟ روغن زیتون، برودت کے لیے اگر برودت کا غلبہ ہے تو روغن زیتون ادویہ محلل جو ہے استعمال کی جائے گی، بشرط احتیاط کے ساتھ۔ اب غلبہ رطوبت ہے، پانی ہے، پنچھا ہے، تو اس میں علامات گیلا پن ہوگا، رسا ہوگا، بلبلے یا پھنسیاں نکلیں گی، نرمی اور بوجھ اور بو آئے گی، چپچپاہٹ ہوگا۔ وصول علاج تجفیف، اس کو سکھائیں گے کیونکہ یہ رطوبت ہے، مرطوب ہے، تو اس کو سکھانا پڑے گا۔ تنقیہ مواد، قبض اور تقویت جلد، مفید تدابیر۔ اب یبوست، اگر خشکی ہے تو خشکی کو کیا کریں گے؟ اس کی علامات کیا ہوگا؟ خشکی ہوگا، کھردرا پن ہوگا، جلد پھٹے گی جو ہے، جیسے گرمی میں پھٹ جاتی ہے، خارش کے ساتھ جو ہے اسکریچ مارکس پڑ جائیں گے، جیسے آپ ہلکا سا ہاتھ لگائیں گے یا ویسے بھی جلد پھٹی جو ہے محسوس ہوگی، اور جلد موٹی ہو جاتی ہے۔ وصول علاج کیا ہے؟ اس میں جو ہے ترتیب جو ہے نمی پہنچانا، اس کا مقصد ہوتا ہے تلین، نرمی پیدا کرنا، اصلاح جلد کرنا، مفید تدابیر۔ تو یہ چار بنیادی ہے۔ اگر حرارت ہے تو تبرید، رطوبت ہے تو تجفیف، یبوست ہے تو ترتیب، سخت اور پرانی کیفیت ہے تحلیل، اور خالص درد کے لیے تسکین جو ہے، یہ اصول بنیادی علاج ہے۔ پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ آپ اسٹوڈنٹس ہیں، آپ چاہیں گے کہ ہم کو جو ہے ایک لائن کا کوئی چیز مل جائے جہاں سے ہم جو ہے اپنا کام چلا لیں۔ تو جہاں سرخی اور جلن ہے تو اس کا مطلب کہ یہاں پر گرمی کا غلبہ ہے، حرارت ہے، اس کو تبرید آپ کریں گے۔ جہاں رساؤ اور گیلاپن ہے اس کا مطلب مرطوب ہے، وہاں تجفیف، وہاں سکھانے کا ادویہ استعمال کریں گے۔ جہاں سفید، کم حس، پرانی کیفیت ہے وہاں پر آپ جو ہے تسخین جو ہے کریں گے۔ تسخین جو ہے گرمی پہنچانا، ہم پہلے آپ کو بتائیں، مواد کو تحلیل کرنا، گرمی پہنچانا، جو گرمی پہنچا کر کے رطوبات جو ہے پگھل کر کے باہر نکلتے ہیں۔ اور پھر یہ جہاں خشکی اور کھردرا پن ہے تو ترتیب اور تلین کرنا جو ہے، یہ چار لائنیں یاد ہو جائے تو پورا جو ہے دماغ میں بیٹھ جائے گا۔ تو انشاءاللہ اس پورے چیپٹر کا کرکس مواد آپ کے دماغ میں ہو جائے گا، اور جب معالج بنیں گے تو اس وقت بھی آپ کے لیے افادیت کا باعث ہوگا۔
اور ہر جلدی امراض میں 4 جو ہے بیسک یونیورسل پروٹوکال ہوتا ہے. پہلے جو ہے سبب کا ازالہ کریں گے، ناقص غذا مرگن غذاؤں سے پرہیز کریں گے، تیز مسالہ سے پرہیز کریں گے، غصہ اور سائٹرس غصے میں کمی لانا ہے، سائٹرس چیزیں جو ہے استعمال نہیں کرنی ہے، گندگی کے قریب نہیں جانا ہے، کانٹیجیس کریکٹر ہوتا ہے. آپ جو ہے چھوا چھوت والی بیماری ہے، اس لیے آپ کو دوری بنا کر کے رکھنا ہے. پھر اس کے بعد تنقیہ بدن جو ہے مواد کے مطابق، اگر بلغمی ہے تو مسخن مفتح اور مناسب تنقیہ تدابیر استعمال کیا جائے گا. اگر صفراوی ہے تو مبرد، کیونکہ یہ صفراوی ہارٹ اینڈ ڈرائی ہوتا ہے تو مبرد، ہارٹ کے لیے مبرد، اور جو ہے صفرا کے لیے مصفی جو ہے. سوداوی اگر ہے تو یہ ہارٹ اینڈ کیا ہوتا ہے، کولڈ اینڈ ڈرائی ہوتا ہے تو اسے محلل اور مفتح بتدریج کا استعمال کریں گے. دمی ہے تو مصفی خون کا استعمال کریں. اصلاح مزاج جو ہے یہ سب سے بنیادی چیز ہے، حالانکہ نمبر 3 پر لکھا گیا ہے، لیکن اس کا جو ہے نمبر 1 پر پہلے مزاج میں فرق پڑتا ہے، تب مرض جو ہے کی تخلیق ہوتی ہے، پیدائش ہوتی ہے. اس لیے پہلے مزاج کا اصلاح کرنا ہے. اگر حرارت ہے، برودت ہے، رطوبت ہے، یبوست ہے، کس طریقے کا غلبہ ہے تو اس کو توازن میں لانا پڑے گا. اگر حرارت ہے تو برودت دینی پڑے گی، برودت ہے تو حرارت دینی پڑے گی، رطوبت ہو تو تجفیف کرنا پڑے گا، یا صفت ہے تو مرطوب کرنا پڑے گا. اب علاج بالمقامی میں کیا ہے، مسکن جو ہے خارش یا التہاب کو جو کھجلی ہو رہی ہے اس کو جو ہے کم کرنے کی ادویات، مجفف رطوبت ہے تو سکھانے کے لیے، اور محلل دوا استعمال کریں گے تحلیل کرنے کے لیے، فاسد مادہ کو تحلیل کرنے کے لیے، جو پرانا سوداوی مادہ ہے خاص طور سے اس کے تحلیل کرنے کے لیے، اور جلد کی ریپیئر جو ہے استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد اب یہ جو ہے جلدی امراض میں وہی وصول اعجاز معروف ادویات داخلی اور مقامی، کچھ اور بھی ادویات لکھی گئی ہیں، جیسے ترتیب کہیں موئسچرنگ کرنی ہے، خشکی ہے تو وہاں پر ہم ترتیب جو ہے موئسچر جو ہے کریم وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں. اب یہاں پر کیا ہے، داخلی ادویات یہ جو ہے مغز بادام، لعاب اسبگول، لعاب بہیدانہ، گود کتیرہ، شربت بنفسہ، شربت نیلوفر، صفوف ملین یا ملینات جو ہے اس کا پلیورل ہے، جمع ہے، ضرورت کے مطابق استعمال کرنا ہے. اور یہ داخل باہر سے جو اورل جو ہے یہ دیا جائے گا. مقامی یہ جو ہے صرف جلد پر لگایا جائے گا، روغن بادام، روغن کنجر، پھر اس کے بعد جو ہے روغن زیتون، روغن کدو، مرہم، مومی مرہم اور گلیسرین اور گلاب وغیرہ کا جو ہے یہ مقامی ادویات ہے. جب ترتیب موئسچرنگ کی ضرورت ہے، ایسا نہیں کہ اگر کہیں وہاں پر جو ہے خشکی ہے تو آپ نے استعمال کیا، ہاں خشکی ہے تب تو ترتیب کرنی پڑے گی، لیکن اس کے الگ جو ہے اگر آلریڈی آپ کو جو ہے مرطوب ہے تو پھر اس کا استعمال نہیں کرنا ہے. پھر اس کے بعد تجفیف، جہاں پر گیلا پن ہے اس کو جو ہے سکھانا پڑے گا، جس کو ہم ڈرائنگ کہتے ہیں. مقصد جو ہے چپچپاہٹ ہے، رساو ہے، رطوبت ہے، پسینہ ہے، تیل ہے، یہ جو ہے کو کم کرنا ہے. اب اس میں ارک کاسنی آپ کو ہے، ارک شاہتر ہے، ارک مکو ہے، حب شاہتر ہے، حب کاسنی ہے، شربت انار ہے، شربت سکنجبین ہے. پھر مقامی جو ہے لوکل کریم کے لیے مرہم کبریت، گندک کا جو ہے، روغن نیم، صفوف سندر اور ماز و قابض اور مجفف جو ہے. پھر نشاستہ جو ہے گل سرخ اور جاز سفید اس کا استعمال کرنا ہے. تسکین ادویات جو اینٹی ایچنگ جو ہے، خارش، جلن، سوزش اور بے چینی کو کم کرنا اس کا مقصد ہوتا ہے. شربت بنفسہ، شربت نیلوفر، شربت عناب، خمیرہ گاؤ زبان اور گلاب. پھر اس کے بعد تخم خاصنی، تخم خرفہ. مقامی ادویات میں الگلاب، سندل کا لیپ، ایلوویرا کا جیل استعمال کریں گے. ملتانی مٹی گرمی والی خارش میں مفید ہوتی ہے، یہ ملتانی مٹی جو ہے. کیڑے کتیرے کا لیپ جو ہے، یہ کتیرہ ایک جو ادویہ ہوتی ہے، کتیرے کا لیپ لوسن کا لیپ کرنا ہے. پھر اس کے بعد تبرید کولنگ کے لیے آپ کیا کریں گے، جب سرخی، گرمی، جلن، التہاب ہو تو یہ آپ کو کرنا ہے. داخلی ادویات میں ارک کاسنی، ارک مکوح، شربت نیلوفر، شربت بنفسہ، شربت انار، تخم خرفہ، تخم کاسنی. مقامی میں سندل، ارگلاب، تباشیر، کافور اور ایلوویرا جیل کا استعمال کرنا ہے. تحلیل کے لیے پرانی، اور اس کا مقصد کیا ہوتا ہے، پرانی سستی ہے، مواد کی رکاوٹ ہے، موٹائی ہے تو
आप इसको जो है क्रोनिक लेजन के है तो दाखिली अद्वात में माजूम बरन बजरन जूस जो है माजून असबा जवारिस जालूनस अलखसूफ़ा मुनासिब मुफत्तिहात और महल्लात जो है मकामी, ये मीम छूट गया, मकामी रोगन बाबूना, रोगन जैतून, रोगन सरसों, मरहमात तस्फिया खून के लिए, अब कील है, मुहासे है, खारिस है, जर्ब है, जल्दी दानों में मवाद फास्तिद की इस्लाह के लिए दाखिली जो है अरक़सातर, अरकासनी, अरकमको, हब्ब शातर, शरब, क्योंकि हर अदविया का कोई ना कोई कैफियत होती है, या तो वो ठंडी होती है, गर्म होती है, खुश्क होती है, मरतूब होती है। तो जिस तरीक़े की कैफियत है उसकी तज़ाद कैफियत वाली दवा इस्तेमाल करनी है। यही यूनानी की रूह है। मकामी अद्वियात में नीम, किवरियत और संदल का इस्तेमाल करना है। ततहीर हमने कहा था कि जरासीम से पाक करने के लिए जो जरासीम ततहीर कहते हैं, इन्फेक्शन को कम करना, फिर जरासीम रोकते हुए जल्द को साफ़ रखना। फिर दाखिली अद्वियात में क्या है, यहाँ पर जो है अंदरूनी तौर पर असल इलाज सबब के मुताबिक होता है, किस तरीके की है, तनक़िया करना है आपको। मकामी अद्वियात नीम के पानी से धोना, मरहम की उरियत जो है, और ये जो है आपको एंटीसेप्टिक है, और मेडिकेटेड साबुन वगैरह का इस्तेमाल करना। तो ख़ास तौर से आप फिर देख लीजिए जो हमने आपको बताया कि तरतीब, जहाँ पर खुश्की है वहाँ मॉइस्चरिंग आप करेंगे, तशफ़ीफ़ जहाँ रतूबत है उसको ड्राइंग का इस्तेमाल करेंगे, दर्द वगैरह के लिए तस्कीब, फिर अगर कहीं गर्मी है तो उसको तबरीद करेंगे, अगर पुराना मवाद फासिद मादा जमा है तो उसको रिज़ॉल्व करने के लिए तहलील करेंगे, तस्फिया खून करेंगे, ततहीर करेंगे। यही जो है बार बार मैं आपको पेश कर रहा हूँ कि आप पहले जिल्द की कैफियत, मिजाज की कैफियत को पहचानिए। नंबर 1 तस्ख़ीस मिजाज, फिर उसके बाद तस्ख़ीस मादा, और फिर उसके बाद तस्ख़ीस सबब, और इसी की तादील की जाएगी। फ़ी अमानिल्लाह। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये पसंद आया होगा, और अगर इस पर एक बार जहन नसीब कर लेंगे तो आगे जितने भी जल्दी अमराज हैं फिर दर्जा बंदी आपको करके सामने ला देंगे। तो सिर्फ जिस दर्जे की कैफियत होगी उस दर्जे के हिसाब से अद्वियात का आप चुनेंगे और उसका इस्तेमाल करेंगे। फ़ी अमानिल्लाह।